السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج ہم اپنے چینل پہ لائے ہیں دمبا، دمبے کا لوٹ، کچھ پریگننٹ دمبی اور دمبے کا۔ جیسے یہ دمبی ہے، یہ دمبی 3.5-4 مہینے کی گابھن ہے اور بہت اچھے پارٹس، مطلب اس کے پیچھے کا جو دمبے کا دم ہوتا ہے نا، اسے پارٹس کہتے ہیں، اور ہیوی پارٹس میں ہیوی پارٹ ہے اس کا پیچھے کا، دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ والی جو فیمیل ہے، یہ ابھی گابھن تقریباً 1 مہینے کی ہے، یہ وائٹ والی، پوری وائٹ جو ہے، یہ ادھر لائیے ادھر، یہ وائٹ والی جو ہے 1 مہینے تقریباً گابھن ہے، اور اس کی بھی پارٹ ماشاء اللہ بہت اچھے۔ اور یہ دمبی بھی فیمیل ہے 3-3.5 مہینے کی، اور یہ براؤن وائٹ کا مکسنگ ہے۔ دوستو، دمبے کا مطلب بہت، جتنا اچھا اس کا پارٹس ہوتا ہے اتنی اچھی کوالٹی کہلاتا ہے۔ اور یہ ترکی دمبا ہے، ترکی دمبا بہار میں فرسٹ ٹائم لایا گیا ہے، اور مطلب یہاں کے ایٹموسفیئر پہ میں نے لایا ہے، تب سے کوئی بھی ٹربلس نہیں آئی ہے۔ اور ویسے دمبے کو کوئی سا بھی انوائرمنٹ سیٹ کر جاتا ہے۔ اور یہ ماشاء اللہ دیکھیے کتنا بہترین نر ہے، اس کے پارٹس، اس کے ہائٹ، اس کا کلر، سب ماشاء اللہ بہت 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 ہی اچھا ہے۔ دوستو، یہ دیکھ رہے ہیں قریب قریب 1 کوئنٹل کے آس پاس کا یہ دمبا ہے، اور اس کا پارٹس دیکھیے ماشاء اللہ کیا، مطلب فل کوالٹی، ترکی دمبا فل کوالٹی میں اویلیبل ہے۔ اور دوستو، بس ایسے ہی ہمارے چینل کو سپورٹ کیجیے، آگے بڑھائیے، انشاءاللہ اس سے اچھے اچھے ویڈیو ہم آپ کے لیے لائیں گے۔ اور یہ سارے دمبے فار سیل ہیں، انشاءاللہ آپ کو پورے بہار، جھارکھنڈ اور کولکاتہ، بنگال، سب جگہ اویلیبل ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔